بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خواب کی تعبیر کے سلسلہ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی یہ ویڈیو خواب میں دکانداری کرنے اور دیکھنے کی تعبیر سے متعلق ہے۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، خواب میں دکانداری کرنا معیشت کے اور مال و تجارت کے کاموں میں مشغول ہونے کی علامت ہے۔ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ وہ دکانداری کرتا ہے، اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا دنیا کے کاروبار میں اور معیشت کے کاموں میں مشغول ہوگا، اور خواب میں اس نے جو کچھ مال و دولت دیکھا ہے، آدمی کو حقیقت میں بھی مال و متاع اسی طرح سے ملے گا۔ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، خواب میں دکانداری کرنا تین وجہ پر ہے: مال کمانا، نفع پانا، یا غم اور پریشانی کا پہنچنا۔ یہ تھی خواب میں دکانداری کرنے کی تعبیر۔ اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اپنا خواب اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔